شکاری فوجوں نے پیش قدمی کرتے ہوئے وسیع تر علاقوں پر قبضہ کر لیا ہے۔ سامعین، یہ تھا اہم خبروں کا خلاصہ، اور اب پیش خدمت ہے ریڈیو قطر سے آج کا پہلا مفصل نشریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کل صبح قصر الوجبہ میں عید الاضحیٰ کے پہلے روز انہیں عید کی مبارکباد پیش کرنے کے لیے آنے والوں کا خیر مقدم کریں گے۔ کل صبح عید کے نماز کے فوری بعد شیوخ، وزراء، مجلس شورا کے اسپیکر، وزارتوں کے انڈر سیکرٹریز، مجلس شورا کے ممبران اور معزز شہری صاحب سمو امیر کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کریں گے۔ ان کے بعد ملک میں سفارتی مشنوں کے سربراہان، پھر مسلح افواج اور وزارت داخلہ کے اعلی افسران اور نیشنل اداروں اور نیشنل کارپوریشنز کے ڈائریکٹرز صاحب سمو امیر کو عید کی مبارکباد پیش کریں گے۔ کل عصر کی نماز کے فوری بعد صاحب سمو امیر شیوخ اور شہریوں کا خیر مقدم کریں گے اور ان سے عید کی مبارکباد وصول فرمائیں گے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے پاکستان اور بھارت کے درمیان شدت میں کمی، ضبط و تحمل اور ریاست کشمیر کے بحران کو دونوں ملکوں کے درمیان بات چیت اور ڈائیلاگ کے ذریعے حل کرنے پر زور دیا ہے۔ صاحب سمو امیر نے برادر ملک اسلامی جمہوریہ پاکستان کے وزیر اعظم جناب عمران خان کی جانب سے ایک ٹیلی فون کال وصول کی تھی۔ اس رابطے میں دونوں ملکوں کے درمیان گہرے تعلقات، انہیں تمام تر شعبوں میں مزید فروغ دینے کے وسائل اور مختلف علاقائی و بین الاقوامی مسائل، خاص طور پر جموں و کشمیر ریاست کے حالات و واقعات اور صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ قطر کی ایک اور فتح اور ان محاصرہ کرنے والے ملکوں کی ایک اور ناکامی۔ قطر نے امارات کے خلاف مقدمہ جیت لیا ہے۔ تجارت کی عالمی تنظیم میں قطر کے مستقل مشن کو باضابطہ سرکاری طور پر خط موصول ہوا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ امارات نے اس تنظیم کے ہاں قطر کے خلاف دائر کیا گیا اپنا مقدمہ اب واپس لے لیا ہے۔ امارات نے قطر کے خلاف کچھ دعووں کی بنیاد پر ایک مقدمہ دائر کیا تھا اور پھر وہ مقدمہ واپس لے لیا۔ قطر کی وزارت خارجہ نے اس موقع پر بتایا ہے کہ قطر نے امارات کی طرف سے کیے جانے والے غیر قانونی اقدامات پر تجارت کی عالمی تنظیم میں جو مقدمہ دائر کر رکھا ہے، قطر اسے جاری رکھے گا۔ وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ قطر اپنے حقوق اور اپنے شہریوں کے حقوق کی بازیابی کے لیے کوئی دقیقہ بھی فروگذاشت نہیں کرے گا اور تمام عدالتوں اور بین الاقوامی پلیٹ فارم پر آواز اٹھاتا رہے گا۔ قطری فتوحات کا سلسلہ جاری ہے اور ان محاصرہ کرنے والے ملکوں کو مسلسل تمانچے پڑ رہے ہیں، اور تازہ ترین تھپڑ یوں پڑا ہے کہ قطر نے تجارت کی عالمی تنظیم میں امارات کے خلاف مقدمہ جیت لیا ہے، اور وہ بھی اس طرح کہ امارات نے خود ہی اپنی جمع کرائی گئی شکایت واپس لے لی ہے۔ جس شے کی بنیاد ہی جھوٹ ہو تو وہ شے بھی جھوٹی ہی ہوتی ہے۔ امارات کی یہ شکایت جھوٹ اور خیالی جھوٹے اور خیالی دعووں پر مبنی تھی، اور ابوظبی کا کہنا تھا کہ دوحا امارات کی پروڈکٹس اپنے ہاں آنے نہیں دے رہا، جو کہ تجارت کے عالمی قوانین کے خلاف ہے۔ اور مقدمہ دائر کیے جانے کے بعد کئی سماعتیں بھی ہو چکی ہیں، اور بالآخر امارات نے اپنی غلطی کا اعتراف کرتے ہوئے اپنی یہ شکایت واپس لے لی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قطر یہ مقدمہ جیت گیا ہے اور امارات نے سب کے سامنے اپنی ناکامی کا اعتراف کر لیا ہے، اور قطر کی یہ کامیابی قطر کے اس عہد
اور وعدے کی تکمیل کے لیے اٹھنے والا ایک اور قدم ہے کہ وہ ان محاصرہ کرنے والے ملکوں کے دعووں کو نہ صرف جھوٹا ثابت کرے گا بلکہ حقداروں کو ان کے حقوق بھی واپس دلانے کی تگودو کرتا رہے گا اور اس ظالمانہ محاصرے اور ناکہ بندی سے جن جن لوگوں کو نقصانات پہنچے ہیں قانونی اور آئینی طریقے سے ان کے حقوق واپس دلائے گا۔ اسی لیے قطر کو عالمی سطح پر عزت اور احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ آج مسلسل تیسرا سال ہے کہ اہل قطر کو میدان عرفات میں جانے نہیں دیا جا رہا۔ وقوف عرفات حج کا رکن اعظم ہے، لیکن قطر میں رہنے والوں کو حج کی ادائی کے حق سے محروم کر دیا گیا ہے، اور سعودی انتظامیہ نے حج جیسے مقدس فریضے کو اپنی سیاست کی نظر کرتے ہوئے قطر کے عازمین حج کو حج کرنے سے روک رکھا ہے۔ یہ سعودی ہٹ دھرمی ہے، اور حج کے شعائر کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا بالکل بلا جواز ہے، اور سعودیہ کے ان اقدامات کی وجہ سے خود سعودیہ کی ساکھ متاثر ہوئی ہے۔ حقیقت تو یہی ہے کہ ہر مسلمان کا یہ حق ہے کہ وہ مکمل آزادی اور اطمینان کے ساتھ حج اور عمرہ ادا کرے، کہ یہ مقدس مقامات سعودیہ کی ملکیت نہیں ہیں بلکہ یہ مقامات تمام مسلمانوں کے مقامات ہیں، اور تمام مسلمانوں کو بلا امتیاز اور بلا استثناء ان مقامات کی زیارت اور وہاں عبادت کا حق ہے، اور کسی بھی مسلمان کو اس سے روکنا کلی طور پر غیر قانونی اور غیر مشروع ہے۔ اب یمن چلتے ہیں، جہاں عدن میں سرکاری فوجوں اور امارات کی مدد سے قائم سیکیورٹی کی بیلٹ فورسز کے درمیان جھڑپیں دوبارہ شروع ہو گئی ہیں، اور ان نئی جھڑپوں میں 8 سول باشندوں کے قتل اور متعدد کے دوسرے زخمی ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ اس طرح حالیہ معرکوں میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد اب 13 ہو گئی ہے۔ ان تازہ معرکوں میں پریزیڈنسی کی حفاظت کرنے والی فورسز نے کریتھر کے علاقے میں اس کے وسیع تر حصوں پر کنٹرول حاصل کر لیا ہے، اور عبوری کاؤنسل کی فورسز وہاں پسپا ہو رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے ترجمان سٹیوان دوجاریک نے ان حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے متنبہ کیا ہے کہ عدن میں ایک انسانی سانحہ برپا ہو سکتا ہے۔ آبنائے ہرمز کی حفاظت کے لیے مبینہ بین الاقوامی اتحاد میں اسرائیل کی شرکت کے اعلان پر اپنے ردعمل کا اظہار کرتے ہوئے ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے خلیج میں علاقے سے باہر کے فوجی وجود کا مطلب یہ بتایا ہے کہ ایران کی نظر میں یہ فورس امن کو ختم کرنے والی فورس ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ ایران اپنی سیکیورٹی کی حفاظت کے لیے ضرور حرکت میں آئے گا۔ اب کشمیر کے بحران کی طرف آتے ہیں۔ بھارت کی جانب سے کشمیر کے اس کے زیر کنٹرول حصے کی خصوصی حیثیت کو ختم کر دینے کے فیصلے کے بعد پاکستان نے بھارت کے ساتھ ریل گاڑی کا رابطہ معلق کر دیا۔ امارات نے بھارت کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے، اور کہا ہے کہ اس سے وہاں امن و استحکام کی حوصلہ افزائی ہوگی اور وہاں کی آبادی کے حالات بہتر ہوں گے۔ جموں و کشمیر کی حکومت کی ایک سابقہ وزیر خواتین فرزانہ یعقوب نے کہا ہے کہ امارات کا یہ موقف بھارت کی سوچ ہی کی ترجمانی ہے۔ نئی دہلی کا کہنا ہے کہ وہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنے کا اپنا فیصلہ واپس نہیں لے گا، اور اسلام آباد کو چاہیے کہ وہ اس امر واقعہ کو قبول کر لے۔ تو کیا کشمیر کی وجہ سے بھارت اور پاکستان ایک تیسری جنگ کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ سیاسی حلقوں میں یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے، اور ساتھ ہی
یہ اندیشے بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ اب اگر ان دونوں ملکوں کے درمیان کوئی جنگ ہوئی تو وہ خشک و تر سب کو بھسم کر کے رکھ دے گی کہ دونوں کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں۔ بھارت ابھی تک کشمیر کی خود مختاری ختم کر کے اسے نئی دہلی کی چھتری تلے رکھنے پر مصر ہے۔ بھارت کی انتظامیہ نے ریاست میں تمام رابطے، انٹرنیٹ کی سروسز اور ٹرینوں کی آمد و رفت ختم کر رکھی ہے کہ اس بھارتی فیصلے کو مسترد کرنے والوں کی طرف سے تشدد پھوٹ پڑنے کے اندیشے ہیں۔ ادھر اسلام آباد نے عہد کر رکھا ہے کہ وہ بھارت کے اس فیصلے کے سامنے ہرگز نہیں جھکے گا اور ریاست پر بھارت کے قبضے کو کبھی تسلیم نہیں کرے گا۔ تو بھارت اور پاکستان کے ان دونوں موقفوں کے درمیان بہت بڑا فاصلہ ہے اور اسی کی وجہ سے ہی جنگ کے اندیشے پیدا ہو رہے ہیں، لیکن اس مرتبہ اگر کوئی جنگ ہوئی تو اس کے اثرات بر صغیر ہند و پاک تک محدود نہیں رہیں گے، اور دانش مندی کا تقاضا یہی ہے کہ ایسے حالات ہی نہ پیدا کیے جائیں جو جنگ کی طرف لے جانے والے ہوں۔ لبنان میں وہاں کے بڑے لیڈروں اور سیاستدانوں کے درمیان مصالحتی اجلاس اب ختم ہو گیا ہے، اور اس اجلاس کے نتیجے میں وہ سیاسی بحران بھی ختم ہو گیا ہے جس نے حکومت کو مفلوج اور پیرالائز کر کے رکھ دیا تھا۔ گزشتہ جون کے اواخر میں جبل لبنان کے علاقے میں لبنانی وزیر اعظم سعد الحریری کے سرکاری جلوس پر فائرنگ کی گئی تھی، جس کی وجہ سے یہ بحران پیدا ہوا تھا، وہ اب حل کر لیا گیا ہے۔ الجزائر میں وہاں کے دارالحکومت اور دوسرے شہروں میں کل مسلسل 25ویں جمعے میں بھی عوامی مظاہروں کا سلسلہ جاری رہا۔ مظاہرین ان کے مطالبات کو تسلیم کیے جانے سے قبل ڈائیلاگ کے خلاف نعرے لگا رہے تھے اور انہوں نے سول نافرمانی کے بھی اشارے دیے ہیں۔ اس سے قبل وہاں کی فوج کے چیف آف سٹاف جنرل قائد احمد نے کہا تھا کہ احتجاج کرنے والوں کے مطالبات تسلیم کر لیے گئے ہیں، لیکن اس بیان کے بعد ان مظاہروں کا ہونا کچھ اور ثابت کر رہا ہے۔ شام کے بارے میں خبر یہ ہے کہ ترکی اور امریکہ نے کہا ہے کہ شام کے شمالی حصے میں پرامن علاقہ قائم کرنے سے دہشت گردی کی گزرگاہ امن کی گزرگاہ میں تبدیل ہو جائے گی۔ ترکی کے وزیر خارجہ مولود شاویش اوگلو نے کہا ہے کہ اس پرامن علاقے کے قیام کے بعد شامی تارکین وطن بھی پرامن طریقے سے اپنے وطن واپس جا سکیں گے۔ اور شمالی کوریا نے 2 ہفتوں کے دوران 5ویں مرتبہ غیر معینہ گولے داغے ہیں جو مشرقی سمندر میں جا کر گرے ہیں۔ یہ گولے ایسے وقت میں داغے جا رہے ہیں جبکہ امریکہ اور جنوبی کوریا کے درمیان مشترکہ فوجی مشقیں شروع ہو رہی ہیں، اور پیونگ یانگ کا کہنا ہے کہ یہ مشقیں واشنگٹن کے ساتھ اس کے ایٹمی پروگرام کو دھماکے سے اڑا دیں گی۔ آج کے یہ نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سماعت فرما لیجیے۔ صاحب سمو امیر نے پاکستان اور بھارت کے درمیان شدت میں کمی لانے اور بات چیت پر زور دیا ہے۔ قطر نے تجارت کی عالمی تنظیم میں امارات کے خلاف مقدمہ جیت لیا ہے۔ حجاج بیت اللہ الحرام آج میدان عرفات میں قیام کر رہے ہیں، لیکن اہل قطر کو اس حق سے محروم کر دیا گیا ہے۔ اور عدن کی جھڑپوں میں سول باشندوں کا قتل، سرکاری فوجوں نے پیش قدمی کرتے ہوئے وسیع تر علاقوں پر قبضہ کر لیا ہے۔ ریڈیو قطر سے آج کا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ اگلا نشریہ رات 7:30 بجے پیش کیا جائے گا بإذن اللہ تعالی۔